السلام علیکم پیارے بھائیو، آج آپ کو روسی ٹریکٹر کا قابل سامان دکھا رہا ہوں۔ یہ سامنے آپ کو نظر آ رہی ہیں، میرے ہاتھ کا نشان دکھا رہا ہے، لنک پٹی ہیں اور چھوٹی پٹی ماڈی گارڈ کی پڑی ہے۔ یہ سامنے پینین شافٹ پڑی ہے، جنون ہے اور کڑا پینین بھی ساتھ پڑا ہے۔ آپ بھائیوں کو ویڈیو دکھانے کا مقصد یہی ہے، جو آپ کو ہر چیز کی معلومات ہو۔ یہ سامنے بوسٹر کی پلیٹ اور اسٹیرنگ کی پارٹ پڑا ہے، اسمبلی والا پسٹن جہاں لگتا ہے۔ یہ گول پمپ پڑا ہے ہائیڈرالک، پرانے ماڈل کا جو پہلے ایرانی میں آتے تھے۔ بہت سارا روسی کا سامان پڑا ہے، ہرگز یہ مقصد نہیں جو آپ آئیں اور ہم سے لے جائیں۔ آپ جہاں سے ہیں، جس شہر سے ہیں، آپ ہم سے معلومات لے سکتے ہیں، آپ وہیں سے بھی لینا چاہیں۔ یہ ہائیڈرالک اسمبلی پڑی ہیں دو پورٹ کی، بہت ہی زیرو میٹر کی طرح ہیں۔ کسی اگر بھائی نے لینا ہو تو گارنٹی شدہ ہوں گی، کہیں چابی نہیں لگی ہوئی، کوئی وار والی جگہ نہیں کھلی ہوئی، کوئی چیز نہیں کھلی ہوئی۔ جو دکھا رہا ہوں آپ حیران ہو جاؤ گے۔ یہ فرنٹ رموں کی پلیٹیں پڑی ہیں، ماڈی گارڈ پڑے ہیں، ہر چیز۔ میں کون کون سی چیز کا نام بتاؤں، آپ میری ویڈیو دیکھتے جاؤ گے، آپ کو ہر چیز نظر آ جائے گی۔ آپ جس شہر سے ہیں، میں آپ کو اپنے محبت اور پیار کی وجہ سے آپ سے ہر روز ویڈیو شیئر کرتا ہوں۔ آپ نے اس دفعہ اپنے شہر کا نام اور پیارا سا کمنٹس لکھنا ہے اور لائک کرنا ہے۔ چلو میرا بھی دل خوش ہو جائے۔ یہ کلچ ہاؤسنگ ہے، بالکل زیرو میٹر کی طرح پورٹ کی پڑی ہے، فرنٹ رم پڑا ہے روسی کا۔ میرے پاس جو سامان ہوتا ہے صرف اور صرف روسی ٹریکٹر کا ہوتا ہے، اور کسی گاڑی کا نہیں ہوتا۔ اور مشورہ بھی میرے ساتھ جو بھائی کرنا چاہے، صرف اور صرف میں روسی کا مشورہ دیتا ہوں اور کسی گاڑی کا نہیں دیتا، کیونکہ میں نے ساری زندگی اسی روسی ٹریکٹر پہ وقف کی ہے۔ میں آپ کو ہر بات روسی ٹریکٹر کے بارے میں سمجھاتا ہوں۔ پرانے زمانے کی کہاوت ہے، جس کے گھر میں روسی ہے اس کے گھر میں چور نہیں آتا۔ یہ ہم نے اور روسی ٹریکٹر نے غلط ثابت کر کے دکھائی۔ آج روسی ٹریکٹر غریب کا ساتھی ٹریکٹر ہے، بہت ہی بار برداری اٹھاتا۔ ٹرالی کا وزن اٹھانا ہو یا پکے کچا زمین ہو، اس پہ دشوار گزار راستے ہوں ہمارے کوہ سلیمان کے، میں آپ بھائیوں سے ایک ہی گزارش آج کر رہا ہوں، دوبارہ بھی یہی بات کہہ رہا ہوں۔ آپ جس جگہ سے میری ویڈیو دیکھ رہے ہیں، آپ نے مجھے ایک پیارا سا کمنٹس کرنا ہے اور اپنی جگہ کا نام لکھنا ہے۔ آپ کی تحصیل ہے تو تحصیل لکھنا ہے، ضلع ہے تو ضلع لکھنا ہے، صوبہ کون سا ہے وہ لکھنا ہے، اگر باہر کی کنٹری سے دیکھ رہے ہیں تو وہ بھی لکھنا ہے۔ میں آپ کے اس لکھنے کا اور میسج کا منتظر رہوں گا۔ آپ بھائیوں سے یہی التماس ہے، آپ میری ویڈیو پوری دیکھا کریں۔ اللہ